अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रात गिरामी, हम तो अपनी दुनिया में मगन हैं और बाहर जो कुछ हो रहा है उससे बिल्कुल बेखबर से हैं। हमारे यहाँ लॉन्ग मार्च चल रहे हैं और हुकूमत की तब्दीली के मामलात हैं, लेकिन मेरा एक अंदाज़ा है कि वो जो हम बहुत अरसे से सुनते चले आ रहे थे, एक बहुत बड़ी जंग जिसके दो महाज होंगे, एक ग़ज़वतुल हिंद और दूसरा जो है वो शाम के अंदर जो कि गौता के मकाम पे सैयदना इमाम महदी का लश्कर जहाँ पर होगा वो। तो दोनों जंगें जो हैं, जो अहादीस से मिलता है, वो पैरेलल चलेंगी। मुझे लगता है उसका कुछ आगाज़ होने वाला है और क्योंकि ज़ाहिर बात है ये जंग एक वक्त आएगा कि जब वो बहुत बड़ी जंग के अंदर तब्दील हो जाएगी, लेकिन बुनियादी तौर पर ये जंग जो है ये आहिस्ता आहिस्ता चलते चलते कुछ अर्सा चलेगी और इसी के अंदर ये सारा कुछ मामला तय होगा। उसकी बुनियादी वजह यह है कि दोनों महाज, एक तो हमारा है जहाँ हम हैं आज रह रहे हैं, दूसरा वो जहाँ मुसलमान रह रहे हैं जहाँ तुर्की है और शाम। ये दोनों यानी मुल्क जो हैं, ये पाकिस्तान का इलाका और तुर्की और शाम का जो इलाका है, ये बेसिकली जिसे कहते हैं ना कि सरहद के इलाके हैं कि जहाँ जंग होनी है। और दूसरी तरफ जो सरहद के इलाके बनते हैं जहाँ से जहाँ सारी जंग होगी, वो इलाके हैं कि जो कि बास्फोरस के उस तरफ इलाके आबाद हैं कि जिसके अंदर आप यूक्रेन को ले सकते हैं, क्रीमिया को ले सकते हैं, रूस का इलाका ले सकते हैं और पूरा यूरोप उसको ले सकते हैं। जिस चीज़ों ने और जिन ख़बरों ने और जिन बातों ने मुझे आज इस बारे में ज़रा थोड़ी सी तफसील से गुफ्तगू करने पे मजबूर किया है, वो ये है कि 2 दिन पहले जॉर्ज डब्ल्यू बुश जो हैं ये वहाँ गए हैं, सॉरी जॉर्ज डब्ल्यू बुश कह रहा हूँ, जो बाइडन वहाँ गए हैं जापान, और जापान में उनसे सवाल किया गया है कि अगर ताइवान पे हमला होता है तो आप क्या करेंगे। तो उसने कहा कि क्या तुम मिलिट्री को इन्वॉल्व करोगे। तो उसने कहा दैट इज़ द कमिटमेंट वी मेड, ये हमने वादा किया हुआ है कि हम वहाँ पर फ़ौज भेजेंगे। और उसके साथ साथ ही ये बात सिर्फ रिपब्लिकन्स या लिबरल डेमोक्रेट्स तक नहीं रह गई, ये बात जो है ये पूरे के पूरे अमेरिका के अंदर बिल्टअप हो गई है। और बहुत सारे जो सेनेटर्स जो कि रिपब्लिकन से ताल्लुक़ रखते थे, जिनका उनका कोई ताल्लुक़ नहीं, उन्होंने ये किया है कि उन्होंने बाइडन के इस इक़दाम को ख़ास तौर पे सराहा है और उसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि द राइट थिंग टू से एंड द राइट थिंग टू डू, कि यही सही बात है करने वाली और यही सही बात वो करना चाह रहा है। चाइना में इस वक्त तो पूरा इलाका जो है, जो कि इस ताइवान के आसपास का इलाका है, कि जहाँ अभी भी अमेरिका के बहरी बेड़े और बहरी जहाज़ जो हैं वो घूमते फिरते हैं और सर्विलेंस करते रहते हैं, क्योंकि वहाँ पर नॉर्थ कोरिया का इलाका है जो चाइना के साथ मिलता है, फिर नीचे जाके फ़िलिपीन का इलाका आ जाता है और वहाँ ऊपर छोटा सा जजीरा है ताइवान का। तो उसमें वो जो है वो वहाँ पर उन्होंने एक बाकायदा अपनी कैंपेन शुरू कर दी है और बाकायदा मिलिट्री मोबिलाइजेशन की है, जिसको बाहर के लोग कहते हैं कि वॉर ऑफ द वर्ड्स है, लेकिन वॉर ऑफ द वर्ड्स नज़र नहीं आ रही है। दूसरी तरफ जो यूक्रेन का था उसके बारे में जो महाज है वो इस वक्त गर्म है और यूक्रेन के बारे में सिचुएशन ये है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कहा था कि अहले रोम जो हैं ये 80 झंडे लेके वहाँ पर आएंगे और हर झंडे के नीचे 12,000 लश्कर हो गए। तो अब रोम में से कोई इक्का दुक्का ही है जो कि बचता चला आ रहा हो। स्वीडन जैसा मुल्क जिसने नेटो में शमूलियत इख्तियार नहीं की थी उसने कर ली है। आइसलैंड जैसा मुल्क जो कहता था हम तो दूर दराज हैं, हमारे यहाँ बर्फ़ के अलावा होता कुछ नहीं है। फिनलैंड जैसे मुल्क ये भी कहते हैं हमें नेटो के अंदर शामिल कर लो। और नेटो का ये जो महाज बनता चला जा रहा है उसने एक और गर्मजोशी पैदा करती है। फिर इस सारे मामले के अंदर जितना असला वहाँ जमा हो चुका हुआ है उस इलाके के अंदर, उस पूरे सिनेरियो में
اس کے اندر وہ مجھے اس کسنجر کی بات یاد آ رہی ہے کہ اس نے کہا تھا اس دنیا نے 26 کے قریب اتنا اسلحہ اکٹھا کر لیا ہے کہ 26 دفعہ دنیا تباہ کی جا سکتی ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حدیث کہ ایک سونے کا پہاڑ برآمد ہوگا فرات کے کنارے پہ، اور جس کو وہ پہاڑ نظر آئے وہ اس میں سے کچھ نہ لے، کیونکہ ایسی جنگ شروع ہو جائے گی کہ جس جنگ کے بعد اگر کسی آدمی کے 100 بچے ہوں گے تو اس میں 99 مر جائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی بڑی دل دہلا دینے والی حدیث ہے کہ ایک پرندہ جو ہے وہ پرواز کرتا جائے گا، اور پرندہ اڑتا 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 کسی صاف جگہ پہ بیٹھنا پسند چاہے گا، کیونکہ ظاہر بات ہے جو نفیس طبع پرندے ہوتے ہیں وہ نہیں بیٹھتے، مردار تو آتے ہیں مردہ اس کے گند کے اوپر ہی، لیکن اس کو کہیں پر بھی کوئی صاف جگہ نہیں ملے گی، بالآخر وہ گندگی پہ اور لاش پہ گرے گا. یعنی اتنی لاشیں بکھری ہوئی ہوں گی. لیکن یہ تو معاملہ آخر میں آتا ہے، اس میں کچھ سمجھ نہیں آتی کیا نیوکلیر بم یوز ہوگا. میرا خیال یہ ہے کہ شاید نیوکلیر بم تو نہ یوز ہو، لیکن کیمیکل ویپن ہو سکتا ہے کہ یوز ہو جائیں، اور اگر دونوں طرف کیمیکل ویپنز یوز ہو گئے تو میں نے حلب کے اندر دیکھی حالت یہ ہے کہ آپ تڑپ تڑپ کے مرتے جاتے ہیں. وہ گیس ہوتی ہے، وہ گیس پورے علاقے کے اندر پھیل جاتی ہے، پھر لاشیں بکھری ہوتی ہیں. کیونکہ حدیث کا جو مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ لاش اتنی بکھری ہو کہ گرے گا، لاش پڑی ہوگی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب نیوکلیر بم چلتا ہے وہ تو آگ اتنی ہوتی ہے کہ لاش کا نشان تک نہیں رہتا. تو اس ساری صورتحال کے اندر سب سے اہم ترین علاقہ جو تھا اس کے انہوں نے پاکستان میں انہوں نے رجیم چینج کر دی ہے. اب ان کو پاکستان کی طرف سے مطمئن ہے کم از کم اس مسئلے میں کہ اگر چین جو ہے وہ کسی طور پر بھی اس کے ہاں ڈیفنس کا مسئلہ ہوتا ہے تو چین کی جو سپلائی آنی تھی تیل کی وہ اب پاکستان تو نہیں دے گا، ہم تو نیٹو لائی ہیں، تو یہاں سے تو اس کو چین کو سپلائی نہیں ملتی. اور چین کی سپلائی کہاں سے آنی ہے؟ نائجیریا سے آنی ہے، گلف سے آنی ہے، باقی چیزوں سے آنی ہے. تو وہاں پر چین نے اب اس وقت جو میں اس وقت رپورٹس پڑھ رہا تھا، انہوں نے کہا کہ ہم سارے کا ساری جنگ جو ہے وہ اس کے حساب سے رکھیں گے، ایئر ڈیفنس کے حساب سے، اور نیوکلیر فیول استعمال کریں گے. لیکن اس کے باوجود بھی ان کے ہاں راشننگ جو ہے وہ ہو جائے گی. یہ صورتحال بنے گی. دوسری صورتحال یہ ہے کہ پاکستان جو ہے اب اس کے لیے چین جو ہے وہ نو گو ایریا تو نہیں رہ گیا، لیکن ہیپیلی گو ایریا بھی نہیں رہ گیا. اب ہم اس طرح وہ باتیں نہیں کریں گے کہ جو کہ چین جو ہے اس کے ساتھ کی جا سکتی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو بائیڈن کی تازہ ترین جو اس کی سٹیٹمنٹ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو چین کی تیاریاں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ باقی سارے جو معاملات ہیں، اس سے لگتا یہ ہے کہ کسی بھی وقت جنگ بھڑک سکتی ہے. آج سے جو لوگ 3 سال پہلے کہتے تھے کہ یوکرین پہ کون ہے جو حملہ کر لے گا، اب مذاق اڑایا جاتا تھا کہ کیا دور پڑھ کے مار رہے ہو، جنگ کا زمانہ ہی گزر چکا ہے، نیوکلیر وار شروع ہو جائے گی. تو ہم یہ کہتے تھے کہ بنیادی طور پر امریکہ جو ہے وہ چاہتا یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے یورپ جو ہے اس جنگ کے اندر انوالو ہو، تاکہ امریکہ کا ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس جو چلے، اور وہ اب یورپ انوالو ہو چکا ہوا ہے. کیونکہ یورپ کا مسئلہ یہ ہے کہ یورپ کے لیے سب سے بڑا اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ وہ اپنی ایگزسٹنس کا مسئلہ ہے. دوسری اہم ترین چیز جو ہے وہ یہ ہے، وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارتوں کے اندر ہے کہ آپ اپنے ایک سال کا راشن اکٹھا کر لو اور کسی دور جگہ چلے جاؤ، تاکہ جہاں تمہیں لوگ بھوک کے مارے تمہیں حملہ نہ ہو، اور تمہارا بہترین ذخیرہ یہ ہوگا کہ تم بکریاں لے جاؤ. پریڈکشن یہ کی جا رہی ہے کہ 40% گندم جو ہے وہ یوکرین اور روس سے پیدا ہوتی تھی. تو سب سے پہلے اس صورتحال یہ ہے کہ جب 40% غلہ آپ کے پاس نہیں ہوگا تو آپ کریں گے کیا؟ تو سب سے اہم ترین جو ملک سب سے زیادہ متاثر ہونے والے ہیں وہ کون سے ہیں؟ وہ ہیں افریقہ کے ملک. افریقہ کے ملک متاثر ہوں گے تو افریقہ سے جب کوئی چیز متاثر ہوتے ہیں تو پھر وہ مائگریشن شروع ہوتی ہے، وہ پش بیک فیکٹ، وہ وہاں تو نہیں رہیں گے. پرندے کو جب بھوک لگتی ہے تو جہاں بھی اس کو ملتا ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کہ سامنے فائر ہونا ہے، لیکن کھاتا ہے کہ بھوک میں یا زندگی عزیز نہیں یا سارا کچھ. اب ایسی صورتحال کے اندر پاکستان، سری لنکا، بنگلہ دیش، کل بنگلہ دیش کے بارے میں رپورٹ آ چکی ہے کہ بنگلہ دیش جو ہے اگلے 2 ہفتوں کے اندر بالکل اسی حالت میں جانے والا ہے جیسے سری لنکا تھا. کیونکہ بنگلہ دیش کی اکانومی کے اوپر میں
इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम उसके ऊपर बताऊंगा कि उस वक्त तक हो सकता है उसके ऊपर आसार सारे ज़ाहिर भी हो चुके हों। इंटरनेशनल प्रेडिक्शन ये हो रही हैं कि बांग्लादेश जो है वो अब एक जिस जगह पर उसने इमारत खड़ी की हुई थी, वो फॉरेस्ट रिजर्व जो हैं वो उसको सर्वाइव नहीं करवा सकेंगे, क्योंकि बुनियादी तौर पर पूरे का पूरा जो मॉडर्न सिस्टम यही था कि आप लोग ज़रूरियात ज़िंदगी की बजाय कागज़ के नोटों की बोरियां भरें और किसी और के ऊपर तवज्जो करें। जैसे मैं उस दिन भी शायद बताया था कि नाइजीरिया इस वक्त 1/3 जो है वो ऑयल जो है वो इस वक्त दुनिया का प्रोड्यूस करता है, लेकिन IMF और वर्ल्ड बैंक ने इस तरह किया है कि इस वक्त 3 कंपनियां हैं, एक्सॉन, ब्रिटिश पेट्रोलियम और एक और है शेल। इन तीनों ने वो पूरे का पूरा 1/3 ऑफ द वर्ल्ड ऑयल वो खरीद लिया है। अब वो उसमें से निकालती हैं और नाइजीरिया को बेचती हैं। पहले इसको पैसे ले देती हैं कि ये डॉलर की बोरियां ले लो, फिर उसको कहते हैं अब तुमने लेना है, अब तुम। इसी तरह वो सारे का सारा अफ्रीका के अंदर आप आज भी देख लें, जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं 40 टाइम्स मोर जो है वो गल्ला पैदा करता है, लेकिन उसको लगाया हुआ कैश क्रॉप्स में कि तुम सोयाबीन ऑयल बीज लो, तुम ये बीज लो। वो जहाज़ आते हैं, जहाज़ उसके अंदर भर के वो ले जाते हैं और उसके बाद जब वो उनको गंदम की जरूरत पड़ती है, अच्छा तुम्हें 1 बोरी $1 दिए थे वापस कर दो, तुम्हें 1 बोरी ये दिए थे, चावल चाहिए उसको तो नोटों की बोरियाँ वापस ले लेते हैं, अनाज की बोरियाँ उसके तोहफे में दे देते हैं, लेकिन उसके बदले जो कुछ भी उनसे होता था वो ले। तो अब सूरत हाल ये है कि ये रीजन उसको छोड़ दें, फिलहाल इस रीजन में क्या होगा। मैं अब यहाँ पर आके लेके आया हूँ बहुत सारी चीज़ें, इसलिए ताकि मैं चाहता हूँ कि ये सारी चीज़ें जो है आपको इस 1-1.5 साल के अंदर इन सारी, क्योंकि मैं हो सकता है इस कैमरे के अंदर भी आ जाए। ये नवंबर 2019 4 नवंबर को ये पेंटागन स्ट्रेटजी आई थी और 4 नवंबर 2019 को पेंटागन स्ट्रेटजी के अंदर उन्होंने ये कहा था कि हम जो हैं अब कंटेनमेंट ऑफ चाइना जो है उसमें करेंगे और हम 2 जगह से चाइना को ब्लॉक करेंगे। पहला है वो है पाकिस्तान का ये वाला हिस्सा, और रूस का सेकंड चैप्टर जो है इसके अंदर रूस के ऊपर है कि रूस जो है ये बुनियादी तौर पर हमारे लिए एक बहुत बड़ा मसला इसलिए बनेगा कि कल ये चीन की मदद कर सकता है और ये बीच में कूद सकता है, तो इसका रास्ता कैसा रोका जाए। तो उससे पहले ही उन्होंने वहाँ पर रजीम चेंज कर ली थी। देखें, स्ट्रेटजीज बाद में आती हैं, रजीम चेंज पहले आती है। यूक्रेन में सबसे पहले उन्होंने 2014 में ग्रीन रेवोल्यूशन लेके आए थे, वहाँ के उनके बंदों को ख़रीदा, उनके लोगों को साथ मिलाया, अदम एतमाद की तहरीक लेके आए, तहरीक लेने के बाद वहाँ पर बहुत बड़ा हंगामा करवाया और करके वो निकल गए। इसके बाद इन्होंने एक ग्रुप बनाया जिसको कहते हैं एक्वास, जिसमें 18 या 19 मुल्क हैं जो उसके अंदर उसमें शामिल हैं। उस मुल्क सबसे बड़ा जो रीजनल ग्रुप, स्वाय पाकिस्तान के तमाम मुल्क उसके अंदर शामिल थे। मैं आपको बता रहा हूँ कि दोनों जगह पे, एक तरफ वो है वहाँ इत्तेहाद हो रहा है हमारे खिलाफ, एक तरफ जहाँ इत्तेहाद है उसमें जापान शामिल है, फिलिपीन शामिल है, वियतनाम शामिल है, लाओस शामिल है, श्रीलंका, सारे मुल्क उसमें शामिल है स्वाय पाकिस्तान के। और उन्होंने कहा है कि ये मुल्क जो है ये बहुत बड़ा एक रीजनल इत्तेहाद बनाएंगे और उसके अंदर उन्होंने कोर इत्तेहाद का मुल्क बनाया जिसको क्वेट कहते हैं। ये 4 मुल्कों पे मुश्तमिल था इत्तेहाद, और इन 4 मुल्कों ने इसको में थे जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और अमेरिका। अब इस क्वेट के तहत उन्होंने इस पूरी की पूरी स्ट्रेटजी के तहत ये जो उन्होंने क्या कि स्ट्रेटेजिक पोस्चर ऑफ चाइना एंड इंडिया, ये रिपोर्ट आई कि कहाँ कहाँ चीन और इंडिया के साथ हम आपस में लड़ सकते हैं, कहाँ कहाँ ये सारे के सारे वो मैप्स हैं, वो जगह हैं, वो सैटेलाइट मैप, ये उनकी रिपोर्ट्स थी। और उन्होंने कहा कि तुम ऐसा करो कि लद्दाख में तुम चीन को जाके टकरो, क्योंकि चीन जो है वो कोई ऐसी वो जगह नहीं, वहाँ पर जाके अपनी बुनियाद तौर पे अपनी जाके हेजेमनी साबित करने को जो खाली जगह है, चीन ने क्या करना है, तुम चले जाओ। लद्दाख बुनियादी तौर पर कभी भी एक जिसे कहते हैं कि एक नॉर्मल लाइन नहीं रही कंट्रोल की। रंजीत सिंह ने जिस वक्त कश्मीर पे फतह किया था तो ये कश्मीर का हिस्सा था और कश्मीरी समझते थे कि ये हमारा इलाका है। गिलगित बल्तिस्तान के इलाके के लोग जो चंद लोकल जो राजा थे, जैसे बल्तत का राजा था, अल्तत का राजा था और शिगर का राजा था, ये जब सैयद अली हमदानी वहाँ पर आए हैं तो उन्होंने मुसलमान किया था। तो लद्दाख वाले लोग जो बुद्ध हो गए थे और वो जो बुद्ध भागते थे जुल्म से वहाँ चले जाते थे। तो जब अंग्रेज़ों ने 1849 में रंजीत सिंह से कब्जा किया तो उन्होंने कहा कि ये तो हमारी लाइन है, हम जरा देखें। तो एक मैकमोहन एक कैप्टन साहब थे, वो वहाँ चले गए और उन्होंने देखा कि बहुत सारी मसला है, तो उन्होंने एक नक्शा बिछाया जो कि उस वक्त बनाया गया था। उस नक्शे के ऊपर एक लाइन लगा दी, मैकमोहन लाइन। 60s के अंदर जो थे
उस वक्त तक किसी को नहीं पता, क्योंकि उस वक्त आपको याद होगा कि वहाँ पर उस पूरे इलाके में तकरीबन मौद तुंग के आने से पहले एक मुसलमान की हुकूमत थी। ये जो अभी ये एगोर वाले हैं ये सारे वहाँ मुसलमान, चीन से रहता था ये इलाका, फिर मौद तुंग ने इसको उसमें शामिल कर लिया था। तो इन्होंने कहा कि तुम उठो, 60s में उन्होंने शुरू करने की कोशिश की तो लड़ाई हो गई, लेकिन वो रुक गए। अमेरिका ने कोशिश की कि ये किसी तौर पर ये है इसको हम अपना लेके आएँ और इसको टेस्ट करें। इंडिया को जब टेस्ट किया गया तो एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है, लॉ है कि अगर फायर होगी तो फिर जंग डिक्लेयर होगी, वरना फायर नहीं होगा। तो चीनियों ने पत्थर मार मार के 21 भारतीय सिपाही मार दिए। जैसे हमारे यहाँ होता है ना, पुलिस वाले कहते हैं कि गुजी मार मारो, तो वो गुजी मार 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 के उन्होंने, जंग तो भी नहीं। तो उसके ऊपर बहुत शोर मचा के ये क्या हो गया। तो लेकिन उसके बाद ताशकंद में जाके मॉस्को में वादा हुआ और उन्होंने 1000 स्क्वायर किलोमीटर जो इसको छोड़ दिया। अब उनके लिए इंडिया की उम्मीदें ख़त्म जब हुई हैं, जिस दिन ये ख़त्म हुई है तो पाकिस्तान में रजीम चेंज के बारे में तस्वर किया गया। वरना पाकिस्तान में इमरान खान साहब से बड़ी अच्छी चल रही थी और ठीक था, IMF भी दे रहा था, वो भी दे रहा था, कर रहा कहते ठीक है काम चलता है। लेकिन उन्होंने कहा नहीं, अब रजीम चेंज करो। और फिर उसके बाद आपको याद होगा कि वो बेसिक बाजवा डॉक्ट्राइन आई है कि पाकिस्तान की जो है वो दिफा ये मईशत के साथ वाबस्ता है। मुझे इकबाल ने कहा है ना कि अपना सबब कुछ और है तू जिसको खुद समझता है, जवाल बंदा मोमन का बेजरी में नहीं। तो उसने उस ज़र के साथ जो उसको वाबस्ता किया। फिर तमाम पाकिस्तान के साफियों को बुलाया गया, उनको कहा गया हम लड़ नहीं सकते, ये नहीं कर सकते, हमको मिल जाएँ क्या है, 370 भी क्या है, ख़त्म हो जाएगा। एक चीज़ है, खित्ते में अमन से रहना चाहिए, कितने साल हम लड़ते रहेंगे, हम नस्लों को हम तोहफे में जंग देख जाएंगे। तो उसके बाद फिर सारा कुछ सूरत हाल हुआ। इस दौरान ये वो पूरे का पूरा वो मनसूबा है ओरिजिनल जो चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है। मैं इसलिए साथ आज का आपको लेके आया हूँ कि इसको देखें कि हम किस फेज में दाखिल हो चुके हैं। तो उस बेल्ट एंड रोड के अंदर ये है कि तमाम दुनिया के साथ चाइना ने मुआहदा कर लिया। तकरीबन 100 के करीब ममालिक की एक कॉन्फ्रेंस भी बुलाई थी, लेकिन 68 के साथ मुआहदे हो चुके हैं। ये 68 पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, अफ्रीका में हैं, रूस में भी उनके साथ मुआहदे हैं, यूरोप में हैं, ब्राज़ील तक जैसे लैटिन अमेरिका में हैं। लेकिन इससे कनेक्ट करता है पाकिस्तान की बीजिंग से लेकर गवादर तक की रोड। ये रोड बीच में से निकाल दिया जाए तो ये चीन का सर अलहदा है और पूरा दुनिया का धड़ अलहदा है, किसी और तरफ से वो आ नहीं सकते। तो ये गर्दन में, और अगर आप ना भी आप गर्दन में आप कम से कम काटें तो कम से कम फ्रिंजाइटिस हो जाए या उसको ज़ुकाम हो जाए या हर वक्त गर्दन से खांसी होती रहे तो बंदा तो सारी बात है, सर में तो दर्द रहेगी। ये सूरत हाल तो पाकिस्तान का मामला इस वक्त यही है कि ये सूरत हाल आप देखें कि आप अंदाज़ा करें कि कुछ लोग जो कि बहुत कमाल के लोग थे वो इस मसले में जो बहुत पहले सोचते हैं, वो उन्होंने आज से 2019 में स्ट्रेटजी आई है और 2020 में जिस वक्त ये मुआहदा हुआ है तालिबान का और अमेरिका का ट्रंप के ज़माने में कि हम बाहर जाएंगे, तो अलकायदा ने अपना हेडक्वार्टर जो है वो इंडिया में शिफ्ट कर दिया था। उनको पता था कि जंग कहाँ होनी है, क्योंकि अलकायदा का जो नवाए अफ़गान जहाद निकलता था वो ख़त्म हो गया और उन्हें अब उनका जो रसाला निकलता है वो है नवाए ग़ज़वतुल हिंद। आपको याद होगा कि हम जिस बंदे का नाम ज़ाकिर मूसा का बड़ा नाम लेते हैं वो अलकायदा का हेड था कश्मीर के अंदर। जिस बुरहानुद्दीन वानी की हम बहुत पत्र करते हैं वो अलकायदा का मेंबर था। लेकिन चूंकि हम अब देखिए पाकिस्तान की अजीब व गरीब हम लोग हैं कि पूरी दुनिया ने हमें गालियां दी कि तुम्हारे यहाँ अलकायदा है और तुम उसके साथ ये हो, तुम दहशतगर्द हो। आज इंडिया में अलकायदा का हेडक्वार्टर है और ये मेरी नहीं, ये वुडरो विल्सन सेंटर की मैं रिपोर्ट आपके सामने रख रहा हूँ। और वो हम नहीं कहते कि यार तुम्हारे यहाँ दहशतगर्दी संभालो। और उन्होंने आसाम में हेडक्वार्टर रखा क्योंकि रोहिंग्या सबसे ज़्यादा मजलूम ममालिक के लोग थे तो उनको अब रोहिंग्या को भी डिस्टर्ब करने का बुनियादी मसला यह था कि उस इलाके से चाइना ने एक रोड निकाला था वहाँ पर बाहर आने के लिए, जो कि थाईलैंड और फिर उसके बाद सिंगापुर को जाता था, ताकि वो निकाले। वहाँ पर भी मुसलमानों को ख़ास तौर पर डिस्टर्ब किया गया था कि चीन याद। ये है इस वक्त की सूरत हाल। अब इस वक्त की सूरत हाल में हमारे यहाँ एक मिसकॉन्सेप्ट है कि ग़ज़वा हिंद होगा कैसे, लड़ेगा कौन,
مجاہدین کون ہیں؟ ہمارے لوگوں نے بڑی مونچھوں پہ تاؤ دی ہوئی ہیں، ساری زندگی غلامی کی انگریز کی، پھر اس کے بعد غلامی کی جمہوری حکمرانوں کی، پھر اس کے بعد کہا نواز شریف قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں، پھر کہا ضیاء الحق ہمارے ساتھ ہے، پھر ہم نے کہا کہ نہیں پاکستان کی فوج میں اگر ہم جرنیل ہو جائیں گے تو ہم غزوہ ہند لڑیں گے۔ یہ ہم نے خاص طور پہ ایک متھ کریٹ کی ہوئی۔ میں آج وہ ساری حدیث آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ غزوہ ہند لڑے گا کون، فوج بھیجے گا کون، فوج آئے گی کہاں سے، اور اللہ تعالیٰ کے کتنے خوش نصیب لوگ ہوں گے اگر ہمیں بھی اس فوج کے ساتھ مل کے ہمیں اس کے اندر حصہ لینے کا موقع مل جائے۔ تو بہرحال ایک بات طے ہے کہ سرزمین، اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے، پہلے تو میں آپ کے حصے کی اس حدیث میں لے کے آیا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی حدیث جو آج جس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا، یہ قرطبی نے اپنے اس میں لکھی ہے، اور یہ حدیث بڑی حذیفہ بن یمان کی حدیث ہے کہ بیضاء الخراب فی اطراف الارض، دنیا کے چاروں طرف خرابی پیدا ہو جائے گی، جنگ حتیٰ تخرب المصر، اس وقت تک نہیں ہوگی جب مصر خراب نہیں ہوگا۔ تو 2011 میں کیا ہوا تھا؟ سب سے پہلے مصر، 1400 سال پہلے، کیا 25 سال پہلے میں غامدی صاحب کو حدیث سناتا تو کہتے او یار تسی لوگ کیسے جنگاں نہیں پہ کیا کرتے تھے، بکواس کرتے رہتے۔ ومصر آمنت من الخراب حتیٰ تخرب البصرہ، مصر سے بصرہ کب خراب ہوا ہے؟ جب عراق میں امریکہ آئے، پوری گائیڈ لائن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک ایک چیز۔ وخراب البصرة من العراق وخراب من ضفاف النیل وخراب المکہ من الحبشہ وخراب المدینہ من الجوع وخراب الجمن من الجراد۔ اللہ، یمن میں قحط سے خرابی پیدا ہوگی۔ اللہ اکبر، صدقت یا رسول اللہ، صدقت یا رسول اللہ۔ خراب الفارس الصعاليق وخراب الترک من الدن وخراب الدین من الارمن وخراب الارمن من الخزر وخراب الخزر من الترک وخراب الترک من السوائق وخراب السند من الحج۔ رسول اللہ زمانہ کا نقشہ اٹھا لیں، دیبل کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ گوادر سے، اور کہاں تک جاتا تھا سندھ؟ اٹک کے پل تک، اٹک سے خراسان شروع ہو جاتا تھا۔ کس کی کٹ لگنی ہے؟ کس کو سزا ملنی ہے؟ یہ جوتے کس کے پڑنے ہیں؟ اس کے۔ ہمیں اس لیے جوتے پڑنے ہیں کہ ہم نے وعدہ خلافی، ہمارا بنی اسرائیل والا حال ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے ہم نے تمہیں اتنی شاندار قسم کی، ہمیں تو غلامی سے نجات دلایا، اور تم سمجھتے ہو کہ تو اللہ تمہیں دیکھ ہی رہا۔ اور پھر اس کے بعد جو کچھ ہوا آپ کو پتا ہے، 40 سال تک بھٹکتے رہے، اور کس طرح وہ کونوا قرۃ خاسئین وضربت العلیہم الذلۃ والمسکنۃ وباؤوا بغضب من اللہ، سب کچھ ہوا۔ ہم نے ایک وعدہ کر کے یہ ملک لیا تھا۔ آج بھی آپ دیکھیں اٹک کے اس طرف آپ کو کہیں نہ کہیں اسلام ضرور مل جائے گا۔ میں بچپن میں یہاں جاتا تھا، اگر کبھی میرے والد نے کہا اس کو ڈرائیور کو یار نماز کے لیے گاڑی روکو، تو کہتا یار کرو پڑھ کے چلایا کرو نا۔ آج بھی آپ روکوا کے دکھوائیں، لیکن وہاں ڈرائیور پہلے روکتا ہے۔ آپ سوچ سکتے ہیں، وہ کہتا ہے، پٹھان کہتا ہے کہ تا سنگ پختانہ دی منز نہ کی، تم کیسا پٹھان اگر نماز نہیں پڑھتا، تم کیسا خرابیاں اپنی جگہ، خرابیوں کو چھوڑیں اپنی جگہ، جو کچھ بھی ہے۔ آج بھی سوات آخری وہ جگہ تھی جہاں پر شریعت نافذ تھی، شریع قوانین نافذ تھے، جس کو آ کے ایوب خان نے پھر ختم کیا۔ قلات آخری تھی جس میں دستور العمل دیوانی جائے تو شریعت نافذ تھی، شریع قوانین نافذ تھے، اور وہ چلتے۔ بہرحال تو یہ ہے کہ خراب السند من الہند، اور اگلا کمال ہے خراب الہند من الصین، اور ہند کو تباہ کرے گا چین۔ کسی نے سوچا تھا کبھی کہ چینی جو ہے ہند کے ساتھ لڑائی کریں گے؟ چینی جو ہے ہند کے، آج پہلی لڑائی تو پہلی تو چلو باسل کو ابھی تو ہو گئی نا۔ اور اب وہ کہتے ہیں کہ ہماری پوری یہ پینٹاگون اسٹریٹجی کہتے ہیں کہ ہماری جو فزیکل اپریٹس ہے وہ سارے کا سارا جو ہے وہ یہاں سے آئے گا، کیونکہ ہم سمندر سے کہاں سے داخل ہوں گے؟ بیچ میں نارتھ کوریا کا ہم لے کے بیٹا، وہ چھوٹا کیا نام ہے اس کا، تو اپنا وہ جو۔ اب آتے ہیں ان حدیث کے بارے میں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور میں کسی طور پہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے علاوہ میں بات نہیں کرتا، لیکن نعمت شاہ ولی کی بھی باتیں کرتے ہیں، میں وہاں بھی ایک دو اشعار سناتا ہوں، وہ بھی اگر آپ سن لیں۔ آپ دیکھیں 18 حدیثیں ہیں،
اور دیکھیں جو لوگ کہتے ہیں نا کہ گھڑی گئی ہیں، وہی اس وقت کس کو پتا تھا ہند میں آئے گا، لڑائی ہوگی. حالت یہ تھی کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس وقت اپنا لشکر بھیجا ہے تو انہوں نے پوچھا کہ لوگ کیسے ہیں، انہوں نے کہا نہیں، انہوں نے کہا واپس آ جاؤ، کوئی ضرورت نہیں ہمیں، کیونکہ کسی کو اندازہ نہیں تھا کہ سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں کہ یہ صورتحال. اب میں اس نے میں صدیقی صاحب نے ان کو بہت اچھے طریقے سے اکٹھا کر لیا ہے. اب میں ان کی احادیث کو ایک ایک کر کے آپ کے سامنے، اور یہ حدیثیں بہت بڑی بڑی جسے کہتے ہیں. سب سے پہلے تو مسند احمد بن حنبل کی سنن نسائی کی لے لیتے. رسول اللہ نے ہم سے حضرت ہند کا وعدہ فرمایا، پس اگر میں نے اس غزوہ کو پا لیا تو میں اس میں اپنی جان اور اپنا مال خرچ کروں گا. اگر مجھے قتل کر دیا جائے تو میں اس میں سب سے زیادہ فضیلت والے شہداء میں سے ہوں گا. اگر میں لوٹ آؤں گا تو میں آزاد کیا ہوا ابو ہریرہ ہوں گا. سنن نسائی کی حدیث ہے ایک جگہ، پھر اس کے بعد دوبارہ یہ سیاستہ میں آتی ہے سنن نسائی جو، اور اس کی تمام راوی جو ہیں حسن ہیں، کیونکہ اس میں حضرت ثوبان کی روایت بھی شامل ہے. پھر اس کے بعد یہی حدیث جو ہے پھر دوبارہ ایک اور طریقے سے جو ہے حضرت ابو ہریرہ سے راوی ہے. پھر حضرت ثوبان سے ایک اور ہے کہ میری امت دو گروہ ایسے ہیں جنہیں اللہ نے جہنم کی آگ سے محفوظ کیا. ایک وہ گروہ جو ہند پر حملہ کرے گا اور دوسرا وہ گروہ جو حضرت عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ ہوگا. پھر اس کے بعد مسند احمد بن حنبل نے اسی روایت کو سیدنا احمد بن حنبل نے انہوں نے امام ابو ہریرہ سے حدثنا حشیم بن ان سیار ان جبر بن عبیدہ ان ابو ہریرہ. میں ساری لسٹ دیتا ہوں کہ ہمارے یہاں لوگ کافی زیادہ اعتراض کرتے ہیں جی وہ تم تصریح نہیں بتاتے. پھر حدثنا یحییٰ بن اسحاق حدثنا برا بن ان الحسن بن ابی ہریرہ قال حدثنی خلیلی صادق رسول اللہ، میری امت میں ایک لشکر کو سندھ اور ہند کی طرف بھیجا جائے گا، مگر میں نے اس کو پایا اور میں اس میں شہید ہو گیا تو میری امت میں ایک لشکر کو سندھ اور ہند کی طرف بھیجا جائے گا. ادھر سے گزر کے جائیں گے. وہاں لشکر کہاں سے آئے گا؟ یہاں سے نہیں جائے گا، کہیں اور سے آئے گا. ایک یہ بھی طے کر لیں، ٹھیک ہے. نبی کے آزاد کردہ غلام حضرت ثوبان سے مروی ہے کہ میری امت میں دو گروہ جن کو اللہ تعالیٰ یہ پھر مثلا بہقی کی جو حدیث ہے اس کے بھی راوی جو ہیں حضرت ابو ہریرہ ہیں، اس میں بھی وہی والی فضیلت والی بات ہے. پھر اس کے بعد جو اصل حدیث میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں اور وہ ہے یہ بھی ساری اسی طرح 18 مجمع زوائد کی حدیث ہے، تاریخ الکبیر کی حدیث ہے کہ میری امت میں دو ایک حضرت عیسیٰ کہ جس وقت وہ لوٹیں گے تو عیسیٰ ابن مریم کو اپنے درمیان پائیں گے. یہ جو ہے اس کے جو ہے نعیم بن حماد کی اس کی احادیث کے اندر. ہاں، اگر میں نے غزوہ ہند کو پایا تو میں اپنا نیا مال اور اپنے آباء و اجداد سے میراث سے ملا مال بھیج دوں گا، اس جنگ میں شریک ہوں گا. پس جب اللہ میں فتح آتا ہے کہ ہم واپس لوٹیں گے تو ماک سے آزاد ابو ہریرہ ہوگا. وہ لشکر شام آئے گا تو اس میں حضرت عیسیٰ ابن مریم کو پائے گا. وہاں مہدی اس طرف نکل چکے ہوں گے، ہمارا لشکر اور طرف ہوگا. میں ضرور اس بات کو عرض کروں گا، ان کے قریب ہوں اور ان کو خبر دوں کہ اللہ کا رسول میں نے آپ کی صحبت اختیار کی. کہا رسول اللہ مسکرا دیا، فرمایا بہت دور ہے، بہت دور ہے. پھر اس کے بعد آگے جو ہے کہ بیت المقدس سے ایک لشکر روانہ کیا جائے گا اور وہ لشکر جو ہے وہ غزوہ ہند میں حصہ رہے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سب سے پہلے وہ جو بیسک جنگ ہے وہ وہاں شروع ہونی ہے. ہماری کٹا ہو چکی ہوگی، یہ والا مسئلہ ہو چکا ہوگا. پھر جو لشکر جو آئے گا وہ پھر اس کے اندر ہمیں بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے گا، وہ سندھ میں بھی آئے گا اور سندھ سے. یہ ایک. اب میں اس کے تھوڑا سا نعمت شاہ ولی کا بھی اگر آپ میں ذکر کر دیتا ہوں، اگرچہ کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ ٹھیک ہے کہ نہیں اور فلاں ہے کہ نہیں، کافی ساری اس کے اوپر، لیکن بہرحال میں اس کی چند ایک مجھے خود بھی یاد ہیں اس معاملے کے اندر کہ جو انہوں نے نعمت شاہ ولی نے اس کے اندر ذکر کیا ہے. تو اس میں ایک چیز کا میں اور ذکر کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد آپ پھر سوالات جوابات کر لیجیے گا. آج سے کچھ عرصہ پہلے مجھے ایک صاحب ملے، تو ان صاحب نے، ان کے والد علم العادات کے بہت بڑے ماہر تھے اور انہوں نے مختلف قسم کی چیزیں جو تھیں وہ لوگوں کو بتاتے تھے، لیکن چٹے پڑھتے اور قرآن کی آیات سے کرتے تھے. اور وہ خود جو تھے وہ بہت بڑے عربی کے پروفیسر ہیں. انہوں نے ایک کتاب بھی لکھی. اس کے بعد انہوں نے ایک کہا گیا کہ تم ایک کتاب مرتب کرو روحانی لیول پہ، اور یہ کتاب انہوں نے مرتب کی
پھر اس کے بعد انہوں نے اس کتاب کو مرتب کرنے کے بعد جب چھاپنے کا وقت آیا تو ان کو منع کر دیا گیا اور کہا گیا کہ اس فقیر کو یہ کتاب دے آؤ تاکہ یہ اس کو محفوظ رکھے، وقت آنے پہ اس میں کچھ چیزیں جو اس وقت تھوڑا سا اس میں ہیں، اس وجہ سے میں جو ہے اندازہ یہ بیسیکلی علم العداد کے بارے میں اس حدیث سے انہوں نے بات شروع کی ہے، ٹکڑوں میں تقسیم ہو جائے گا وہ خراب سندھ میں، ٹھیک ہے، اور یہ لشکر ہندوستان میں دجال کی آمد تک قیام کرے گا، ٹھیک، اللہ اس کو لشکروں کو معاف کر، اسی کے اندر تو اس کے اندر انہوں نے مختلف ترتیب لکھی ہے، تو جو انہوں نے ٹائم بتایا تھا وہ ٹائم جو ہے وہ ٹائم انہوں نے بیسیکلی میرا انداز میں اس کے ظاہر بات ہے امین ہوں، میں اس بات کو کھول نہیں سکتا ہوں، لیکن میرا اندازہ ہے کوئی اتنا دور نہیں ہے، تو ان کا بھی یہی اندازہ تھا، میں نے بھی یہی اندازہ ہے، لیکن ان کو تو کہ اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ علم دیا ہوا تھا، اس وجہ سے انہوں نے یہ بات کی ہے۔ اب یہ جو اسی طرح کے علم کی بنیاد کے اوپر جو انہوں نے بتائی ہے نعمت شاہ ولی کی احادیث، جو اس میں یہ ہے کہ جنگ جو ہونی ہے غزوہ ہند کی وہ یہاں نہیں ہونی، اٹک پہ ہونی ہے، اور اٹک کا جو دریا ہے وہ 3 دفعہ خون سے تر ہو کے بہے گا، 3 دفعہ، اور وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ چلتے چلتے اٹک تک آئیں گے تو پھر اس میں یہ لکھتے ہیں کہ مختلف چتر اور نانگا پربت، باسیر ملک و گلگت، پس ملک ہائے تبت، کیرن جنگ آنا، بادس شورس تر ملک ہند پیدا، فتنہ و فساد برپا در ارہن مشرکانہ، اس کے اندر وہ پھر آگے وہ کہتے ہیں ماہ محرم آیت چوتے گے مسلمانہ، ماہ محرم میں یہ کام شروع ہو جائے گا، اور خاص آمد جب آ جائیں گے، اور عثمان و عرب و فارس ہم مومنان اوسط از جذبہ آئندہ و البانہ، آراب نیز آئند اسکوہ دشت ہاموں، سیلاب آتشیں شد از ہر طرف روانہ، یک جاں شود عثما ہم چینیان اورنا، فتح کنند اینا کل ہند غازیانہ، یہ سارے کے لوگ عرب سے، فارس سے، ادھر سے لوگ اٹھ کے آئیں گے، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ لاہور فتح ہوگا تو اجمیر فتح ہوگا تو دلی فتح ہوگا تو یہ سب کچھ فتح ہوگا۔ تو یہ بنیادی طور پر کرنے کی بات تھی کہ اس چیز کے لیے تیار رہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں پہچان دے اس لشکر کی، حالات بہت نزدیک ہیں۔